आज पज पज वे तू पिनियां ते जोर ते राज करेगा तू भी तख्त लाहौर ते गेंद दे दागे बैट दे फट्टा मैं नी रोंदी मारी मैं नी लाया सट्टा लैलपुर लैल लैलपुर लैल लैलपुर दे जेल जवान लैलपुर लैल लैलपुर लैल लैलपुर दे जेल जवान آواز آ رہی ہے حضرات ایک ضروری اعلان سن لو سرکار ولوں اعلان ہے کہ جیڑا بچہ گڈی اڈاندا پھڑیا گیا اونوں اودے پیو نوں اندر باہر کر دیاں گے پنڈا لال کر دیاں گے تے جینا محال کر دیاں گے کوئی دو مہینے پہلے میرا بنا پروگرام سینہ بسنت کا کوئی کرے انتظام کوئی دو ایک سو گڈا میرا لانے کا ارادہ ہے اس کے چھوٹے بھائی سے بھی گڈوں کا وعدہ ہے چوری جی کتنے ہو گڈے لائن جانا ہے چوری ساتھ جائے گا وہ بہت ہی سیانا ہے اسے ہر گلی کا شارٹ کٹ پتا ہے پر ہر بار اس کا بہت برا کٹا ہے ایک کیسا چھوڑو ساتھ ہر بار آئے گا اور وہی سومڑی کا پکڑا بھی جائے گا اور وہی سنگیوں میں ٹور بھی بنائے گا ساتھ لے کے جائے گا اور گھوڑے لگوائے گا پر وہ تو بھونڈو ہے غیرت دکھائے گا جہاں بھی آئے گا یہی بتائے گا جہاں بھی پسے تیرا بھائی چھڑوائے گا گاڑی بھر تیرا بھائی لے کے جائے گا پکڑے گی کہتا بھائی میں تھوڑی لایا ہوں میں تو بھائی جان خود بائکیا پہ آیا ہوں میں نے بھی سوچا سالا کس کے ساتھ آیا ہوں میں چادر موڑوں جو اس میں آیا ہوں بھکبر کو پیسے دے کے جان چھڑوائی ہے پھر بھی حرام پہ نے مروائی ہے بادشاہ سلامت دہائی دہائی ہے ساتھ والی چھت سے آواز ایک آئی ہے اجو پلس آئیے گوڑا میرا کٹا سب ڈور پیچھے دوڑے ڈور لیتی نہ بہت انجان ہو رہے نہ پلے سے تنمو اسی بندے نہیں تھوڑے ڈور چھوڑ پہن کے گوڑے شوگل میں لکھا تھا گوڑے پہ نمبر کہو کر یہ کہتی ہے بول رہی ہوں بر بولا میں کال ملائی تو آئے گو کہتی گوڑا کاٹنے نے میرے بھائی کو آئی بو آئی بو آئی بو آئی بو دیکھ جوش بری آیا ہے سنا ہے وہ تیرے بھائی نے اڑایا ہے دل میرا کیا تھا پیچا لگاؤں گا پنا میرا کس نے اٹھایا ہے مکیا سمان ہوں مومچی بنا سا چکا کرا سا تے انگلا تکا سا ہوں جے پائی تیرے گڑا میرا کٹے ہیں میں سچ پیادا سا نہیں کار بار جاتا راجے کو کہتا ہوں گھڑی اڑارو پھر کہتا رہنے دو نہ اڑا پولس پکڑ کے کہتی ہے نیچے اتارو بھائی
اس باری سنے دنیا اعلان ساڈا ہر باری ہوندا قتل ارمان ساڈا تاکہ ڈور تے گڈے تے پابندی کہندے ہونی نہیں پسند بھائی وہم ہے گمان ساڈا اے ظلم صرف ہوندا اے پنجاب نال باقی صوبے اچ لاؤ کیڑے حساب نال اے تے بولی تے پابندی اے تے کلچر تے پابندی سکول یونی اچ ہوندا تکا ادائی پنجاب نال کہندے جاہلاں دی بولی غیر مذہبی تے بات اس گل دی مینوں کدی سمجھ آئی یار جابی ماں دی ککو پیدا ہو جاندے سارے گلا کوٹن دا گھر دے وچ بچے ہو چلے نے اج کل جری مری چھٹی والے دن وی نے رہندے بیٹا تے فریز ہر ٹائم نے رہندے موبائل چلو تے ماں پیو نوں وی چاہیدی اے سمجھڑی چیز ڈور پہ لیندی مسما دی جان میں کہ تسی بھی کرو جو کرے ہندوستان بڑے گڈے تے پابندی کیتی موٹی ڈور بین عوام لئی کیتا ہونا فیسٹیول آسان اچھا گل سنو میری تسی دھیان نال بڑا جمعہ وی منونا پوری جان نال لال پور پنڈی گجرالا تے لاہور اس واری ہونا اک ہی شو آئی بو آئی بو میں چھ دے لا بچا ਆ
ਆਈ ਗੇਚ ਲੋ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗਈ